بسم اللہ, الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے حضرت اللہ بن عزب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو تقریباً سولہ مہینے بیت المقدس کی طرف منہ گٹ کے نماز پڑھتے رہے پھر آپ کا رخ انور کعبے کی طرف کر دیا گیا ایک آدمی جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی تھی انصار کی ایک قوم بنو حارثہ کے پاس سے گزرا وہ بیت القدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے اس نے کہا میں گوہائی دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ وسلم کو کعبہ رخ نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے چنانچہ وہ نماز ہی میں کعبے کی طرف مڑ گئے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں اپنی سواری پر نفل نماز پڑھ لیا کرتے تھے سواری کا منہ جس طرف بھی ہوتا امام مالک نے کہا حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کے شاگرد عبداللہ بن دنار نے کہا کہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر نفل نماز پڑھ لیا کرتے تھے جس طرف بھی اس کا منہ ہوتا اور آپ سواری پر وطر پڑھ لیا کرتے تھے مگر فرض نماز سواری پر نہیں پڑھتے تھے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک دفعہ لوگ کبا کی مسجد میں صبح کی نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک آنے والا ان کے پاس آیا اور اس نے کہا تحقیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آج رات وہی اتری ہے اور آپ کو کعبے کی طرف منہ کٹنے کا حکم دیا گیا ہے لہٰذا تم بھی کعبے کی طرف منہ کر لو ان کے چہرے شام کی طرف تھے وہ کعبے کی طرف گھوم گئے السلام علیکم ناظرین و حاضرین کیا حال ہیں آپ کے امید ہے آپ سب حیریت سے ہوں گے آج میں کافی عرصے بعد آیا ہوں تو سب سے پہلے شروع کرتے ہیں احادیث کے کچھ ترجمے ہیں اور پھر ریفرنسز ہیں اور بیان بھی ہیں سب سے پہلا پہلی جو احادیث ہیں وہ سنن نسائی کی احادیث ہیں سیون فورٹی تھری سے شروع ہو رہی ہیں یہ ٹھیک ہے اور یہ جائیں گی سیون فورٹی تھری سے لے کر اور یہ سیون فورٹی سکس تک احادیث ہیں کتاب قبلے سے متعلق احکام و مسائل تو شروع کرتے ہیں ناظر ترجمہ سے ہی آتے ہیں پہلے Uh, پہلی حدیث ہے سات سو ترتالیس نمبر سیون فورٹی تھری حضرت برہ بن عزب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینہ تشریف لائے تو تقریباً سولہ مہینے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے پھر آپ کا رخ انور کعبے کی طرف کر دیا گیا ایک آدمی جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی تھی انسار کی ایک قوم بنو ہارسہ کے پاس سے گزرا ٹھیک ہے وہ ایک آدمی جو ذوق پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو نماز پڑھا تھا ان دنوں میں وہ کعبے کی طرف سے کعبے کی طرف منہ کر کے نماز اس نے پڑھی تھی ذہو پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ٹھیک ہے وہ آ, انسار نے انسان کی ایک قوم بنو ہارسا کے بعد سے گزرا یہ واقعہ وہ بتا رہا ہے وہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے لوگ وہاں پہ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھ رہے تھے منہ کر کے تو اس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے چنانچہ وہ نماز ہی میں کعبے کی طرف مڑ گئے جیسے ہی اس نے یہ بتایا لوگوں کو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المقدس کی طرف جب نماز دے کر کی طرف منہ کر کے جب نماز پڑھ رہے تھے تو اس کے بعد حکم جو ہوا اس کی وہ گواہی دیتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے چنانچہ تمام جو لوگ نماز اس وقت پڑھے تھے انہوں نے اسی وقت ہنا کعبہ کی طرف منہ کر لیا ٹھیک ہے یہ ایک اس حدیث میں ریفرنس آ گیا اور یہ ڈٹیل میں آیا ہے یہ سائی کی حدیث نمبر سات سو ترتالیس میں آ گیا آگے چلتے ہیں اس کے بعد اگلی حدیث ہے سیون فورٹی فور اس میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ حصول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں اپنی سفاری پر نماز پڑھ لیا کرتے تھے اب اس میں بھی نماز کے بارے میں کم ہے لیکن نفل نماز کے بارے میں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نفل نماز جو ہے اس سفاری پر بیٹھے ہی پڑھ لیا کرتے تھے چاہے سفاری کا موج طرف بھی ہوتا امام مالک نے کہا امام مالک کا اب حضرت ابن عمر رضی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد تھے عبداللہ بن نینار نے کہا کہ ابن نے عمر رضی اللہ عنہ بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے کہ یعنی کہ وہ اپنے شاگرد سے بھی بتا رہے ہیں ان کے ان کے شاگرد وہ بتا رہے ہیں عبداللہ بن دینار کا واقعہ بھی کہ وہ بھی ایسی کیا کرتے تھے کہ اس طرح سہول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر بیٹھے ہی نفر نماز پڑھ لیا کرتے تھے چاہے سواری کا جس طرح مرضی رخ ہو یہ دوسرا اب پہلو آ گیا یہاں پہ تو پہلا تو تھا جی کہ بیت المقدس کی طرف پہلے رخ کر کے نماز پڑھ رہے تھے تو ساتھ نے پڑھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پھر جیسے ہی قوموں ہوا ذول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قبل آنہ گابہ کی طرف مو کر لیا پھر دوسری حدیث میں یہ ریفرنس ہے کہ نفلی نماز سواری پر بیٹھ کر ہی پڑھ لیا کرتے تھے چاہے جس طرف بھی منہ ہوں ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں اب یہ سات سو پنتالیس نمبر حدیث ہے اس کے ترجمے پہ آتے ہیں پھر بیان بھی آئیں گے یہ پھر نفلی نماز پر ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر نفل نماز پڑھ لیا کرتے تھے جس طرح بھی اس کا منہ ہوتا آپ پر آپ سواری پر وطر پڑھ لیا کرتے تھے وطر نماز جو عشاء کی نماز ہوتی ہے وہ بھی نفلی نماز ہے مگر فرض نماز سواری پر نہیں پڑھتے تھے اب یہاں پہ واضح طور پہ آگے کہ نفلی نماز تو پڑھ لیا کرتے تھے لیکن فرض نماز نہیں پڑھتے تھے سواری پر بیٹھ کر ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں تمام احادیث صحیح احادیث ہیں اب یہ چوتھی حدیث ہے اچھا جی اب اس کے ترجمے پہ آتے ہیں یہ سات سو چھیالیس نمبر نسائی کی حدیث ہے قبلے سے متعلق احکام و مسائل ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے یہاں پر کہ ایک دفعہ لوگ کبا کی مسجد میں صبح کی نماز پڑھ رہے تھے صبح کی نماز یعنی فجر کی نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک آنے والے نے آنے والا پاس آیا اور اس نے کہا تحقیق کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آج رات وہی اتری ہے کہ تحقیق کے مطابق رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آج رات وہی اتری ہے اور آپ کو کعبے کی طرف منہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کعبے کی طرف منہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے لہذا تم بھی کعبے کی طرف منہ کر لو لہذا اس نے سب کو کہا کہ تم بھی کعبے کی طرف منہ کر لو ان کے چہرے شام کی طرف تھے تو وہ سب نے گھوم کر کعبے کی طرف چینا مبارک کر لیا تو یہ دیکھیں واضح احکامات جو آئے اس کے بعد کس طرح لوگوں نے اس پر عمل کرنا شروع کیا اور ساتھ ہی جیسے شام کی طرف منہ کیا ہوا تھا نماز پڑھتے ہوئے انہوں نے کانپے کی طرف مو کر لیا اور نماز اس طرح پڑھنا شروع کر دی تو یہ آج کی احادیث تھی جو قبلے سے متعلق تھی تو اس میں ضرور آپ کو فائدہ ہوا ہوگا اور ریفرنسز ضرور ملے ہوں گے تو اس کا فائدہ اٹھائیں اور ساتھ ہی ساتھ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں اور دعا کریں کہ ہم لوگ نماز کا احتمام باقاعدگی کے ساتھ کریں اور احادیث ضرور پڑھیں ان کا ریفرنس ضرور یوز کریں اور دیکھیں گے کیا احکامات ہیں ان کے حساب سے چلیں ٹھیک ہے تو وہی کا ذکر لازمی آیا ہوا قبلے کی طرف نماز پڑھنے کے لیے تو ہمیں یہ ضرور اس پر عمل کرنا چاہیے شکریہ بہت مہربانی